9 रकात तक हमने देखी। अब वितर की जो है अदायगी का तरीका क्या होगा, इसको कैसे अदा किया जाएगा। ठीक, तो वित्र को अदा करने का तरीका यह है कि आप रात में उठेंगे और तहज्जुद पढ़ेंगे, क्योंकि नमाज वित्र की बात हो रही है, रात की नमाज की बात हो रही है। ठीक, और वित्र की नमाज जो है क़यामुल लैल की बाद आप पढ़ते हैं, तहज्जुद की बात पर। तो आप रात में उठें, उठने के बाद 2, 4, 6 या 8 रकातें आप नमाज पढ़ेंगे, 2-2 करके 2 या 4 या 6 या 8 रकात नमाज पढ़ेंगे। इन नमाजों के बाद 1 या 3 या 5 या 7 या 9 रकात वित्र पढ़ेंगे। होगी बात खत्म। ये तरीका है। पहले आप तहज्जुद के लिए उठेंगे, तहज्जुद की नमाज पढ़ेंगे जो कि 2 या 4 या 6 या 8 रकात ज्यादा से ज्यादा। ये पढ़ने के बाद आप 1 रकात या 3 रकात या 5 रकात या 7 या 9 रकात वित्र पढ़ेंगे। ये उसका पढ़ने का तरीका है, याद रखिए, तरीका याद रखिए। और यही याद रखिए, दुरुस्त चीजें याद रखिए कि हम जो है इस तरह से इस नमाज को अदा करें तहज्जुद के बाद। अब जो सबसे मशहूर तरीका है वित्र का वो 3 रकातें हैं, जो हमारे पास भी चलता है, तो उसको थोड़ा सा और डिटेल में जाते हैं। सबसे मशहूर तरीका जो वित्र का है वो 3 वाला है। वो क्यों? हज़रत आयशा की वो रिवायत याद कीजिए मुअत्ता इमाम मालिक की कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमजान या गैर रमजान 11 रकातों से ज्यादा नहीं पढ़ते थे। तो 11 रकात में 8 रकात तहज्जुद की और 3 रकात वित्र किया। तो 3 पढ़ना सबसे मशहूर तरीका है। अब ये 3 पढ़ने का तरीका क्या है? उस तरीके से इस 3 रकात को पढ़ने के 2 तरीके हैं। मैं समझो आप ज्यादा कंफ्यूज नहीं हो रहे हैं, हर चीज क्लियर करते हो जा रहे हैं। 3 रकातों को पढ़ने के 2 तरीके हैं। 2 तरीके क्या है? 2 सलाम से 3 रकात या 1 सलाम से 3 रकात। थोड़ा उसको और वजाहत करता हूं। 2 सलाम और 2 कायदे से 3 रकात या 1 सलाम और 1 कायदे से 3 रकात। तरीका बताता हूं। पहला तरीका, आप नमाज वित्र के लिए खड़े हुए, आपने तकबीर कही, हाथ बांध लिया। अब आप नमाज पढ़ते हैं 2 रकात। 2 रकात नमाज खत्म होने के बाद कायदा करते हैं। कायदे के बाद आप अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। कितनी रकात हुई? 2। फिर 2 के बाद आप खड़े होते 1 रकात की नियत से, फिर आप रकात बांधते हैं, 1 रकात पढ़ के कायदा करते अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। 3 रकात वित्र, 2 सलाम और 2 कायदे से। 2 सलाम है, 2 के बाद सलाम फेर दिया, मतलब कायदा भी एक ज्यादा हुआ, ये भी हुआ। उसके बाद 1 रकात पढ़ी, 1 कायदा किया और सलाम फेरा। 2 सलाम 2 कायदे से। दूसरा तरीका 1 सलाम और 1 कायदे से। पहला तरीका समझ में आ गया? 2 रकात पढ़ी, सलाम फेर दिया, फिर खड़े हुए 1 रकात पढ़ी, सलाम पढ़ी, तो कायदे भी 2 हुए, सलाम 2 हुए। अब 1 सलाम से और 1 कायदे वाला तरीका, आपने रकात बांधी वित्र की, 3 रकात की नियत से आप खड़े हुए, अल्लाह अकबर के हाथ बांधा, कंटिन्यूसली 3 रकात पढ़ेंगे। अब 1 खत्म हुई, दूसरी पढ़ा आपने, दूसरी खत्म हुई, बैठेंगे नहीं, अब कायदे में खड़े हो जाएंगे, तीसरी आप पढ़ेंगे। तीसरी रकात के पढ़ने के बाद आप कायदा करेंगे और फिर अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह सलाम। 1 कायदा और 1 सलाम से 3 रकात और 2 कायदे 2 सलाम से 3 रकात। समझ में आ गई बात? क्लियर है? बहुत ज्यादा कंफ्यूजन नहीं। सऊदी अरब में सबसे ज्यादा मारूफ तरीका वो पहला वाला है। 2 रकात पढ़ते हैं, सलाम फेर देते हैं, फिर 1 रकात पढ़ते हैं। हिंदुस्तान के अंदर 3 पढ़ते हैं, लेकिन थोड़ा सा मसला होता है। हम 3 रकात 1 कायदे और 1 सलाम से नहीं पढ़ते, 3 रकात 2 कायदे 2 सलाम, बिल्कुल मगरिब की नमाज के जैसा। आपको बोले मगरिब के ऐसा वित्र को नहीं पढ़ना है, तो फिर एक नया लाते हैं, हम अलग करें ना, बीच में हाथ उठाते ना, तीसरी रकात में अल्लाह अकबर बोल के फिर हाथ बांधते। हालांकि हर तरफ तो रफ़ेदन मनसूख हो गया बोलते हैं, लेकिन साबित करते हैं। बाकी जगह रफ़ेदन कर बोलते मनसूख हो गया, गलत है, और यहां बोलते यहां है, फिर कैसा मनसूख हुआ? यहां तो है बाकी। तो बहरहाल अलग करने से मुराद, मगरिब से वित्र को अलग करने से मुराद ये नहीं कि मनमाने तरीके से अलग करो। जो बताया गया वो ये है कि कायदा 1 करो और 1 सलाम से, या फिर 2 कायदे, मतलब फिर 2 रकात पढ़ के सलाम फेर दो, फिर 1 रकात पढ़ो, ये माना है उसका। लेकिन हमारे पास इल्म कम और तासुब ज्यादा होता है। तासुब मतलब क्या? अरे फैज में ऐसा बोलते हैं, इनका मसलक तो अलग ही दिख रहा, कुछ अपने से हटके तरीका बता रहे। मेरे भाई, ये इल्म है, दिस इज नॉलेज। इल्म को हमको हासिल करना है। बहुत सारी बात हमको नॉलेज नहीं होता किसी चीज का, तो इसका मतलब ये नहीं कि हमारा मसला अलग है, हम भटक गए, बल्कि हमारी कमजोरी थी, हमारी जहालत थी कि हमने इल्म हासिल नहीं किया। ठीक है, तो लिहाजा 3 रकात के दोनों तरीके मैंने आपको बता दिए और दोनों सुन्नत से साबित है। लेकिन तीसरी रकात में खड़े होकर सूरह फातिहा वगैरह पढ़कर फिर अल्लाह अकबर के हाथ उठा के फिर से बांधना, ये सुन्नत से साबित नहीं है। इस ताल्लुक से आप समझे कुछ भी साबित नहीं, न सही न ज़ईफ।
خاص طور سے اٹھا کے پھر باندھنا نہ صحیح ثابت ہے نہ ضعیف. لہٰذا میں کہوں گا آپ کو اگر 3 ایک ساتھ پڑھنا ہے تو ایک قاعدے سے پڑھیے. آخری رکعت میں آپ کو کوئی ڈبل سے ہاتھ نہیں اٹھانا ہے بیچ میں. اب پھر وہ دعائے قنوت کیسے کرنا, پھر فرق کیسے کرنا, دعائے قنوت کی طرف میں جا رہا ہوں. پہلے میں طریقے بتانا چاہ رہا تھا, تو ہو گیا 3 وتر کا طریقہ, 2 طریقے 3 وتر کے, یہ میں سمجھتا ہوں واضح ہو گئی. اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے بہت ساری حدیثوں میں بات, سب جیسے صحیح مسلم کی اور صحیح بخاری کی روایت متفق ہے. عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما فرماتے آپ سب رات کی نماز کو 2 رکعتیں کر کے پڑھتے تھے اور آخر میں 1 رکعت وتر پڑھتے تھے. 2 2 2 2 2 2 2 مطلب 5 سلام ہو گئے, اس کے بعد آپ کھڑے ہوتے اور 1 پڑھتے ہیں, ٹوٹل ہوئی 11 رکعتیں. ٹھیک ہے, تو یہ طریقہ ہے اور ایک ساتھ پڑھنے کا بھی آپ سے ملتا. اب اسی طرح رکعت وتر میں کیا خیرات کر سکتے ہیں, تو رکعت وتر میں سورہ فاتحہ کے بعد آپ کچھ بھی خیرات کر سکتے ہیں. اور وتر کی رکعت کی خصوصیت یہ ہے کہ اس میں تیسری رکعت میں بھی آپ کو ضمی سورہ ملانا ہے. دوسری نمازوں میں آپ صرف پہلی 2 رکعتوں میں کرتے ہیں نا, نفل چھوڑ کر, جیسا فرائض وغیرہ میں. اس میں آپ کو جیسا آپ نفل نماز پڑھتے ہیں, ہر رکعت میں آپ کو سورہ فاتحہ کے بعد ضمی سورہ ہر رکعت میں ملانا ہے. 3 ہو 5 ہو 7 ہو, ہر رکعت میں سورہ فاتحہ و ضمی سورہ ملانا ہے, یاد رکھیے. تو آپ جو آپ کو سہولت ہو سورہ فاتحہ کے بعد آپ وہ ضمی سورہ ملائیں. لیکن اگر کوئی خاص سنت نبی کرم صلی اللہ علیہ وسلم کیا پڑھتے تھے, تو اگر خاص سنت جاننا ہے تو ابو داؤد, نسائی اور ابن ماجہ کی روایت ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم, جس میں حضرت عائشہ فرماتی ہے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تہجد جب پڑھتے, اس کے بعد وتر پڑھتے, تو سورہ فاتحہ کے بعد پہلی رکعت میں سبح اسم ربک الاعلی سورہ اعلیٰ تلاوت کرتے, دوسری رکعت میں قل یا الکافرون تلاوت کرتے, اور تیسری رکعت میں قل هو اللہ احد تلاوت کرتے. تو اگر خاص سنت آپ کو فالو کرنا ہے تو سبح اسم ربک الاعلی, ٹھیک, سورہ جو اعلیٰ, اس کے بعد سورہ کافرون, اس کے بعد سورہ اخلاص. ٹھیک, ایک روایت میں یہ بھی ملتا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آخری رکعت میں سورہ اخلاص, سورہ فلق اور سورہ ناس تینوں ملا کر پڑھتے تھے. تو آپ چاہیں تو یہ بھی کہیں, سورہ فلق, سورہ اخلاص, قل اللہ احد, قل اعوذ برب فلق, قل اعوذ برب الناس, تینوں آپ پڑھتے تھے. یہ روایت بھی ملتی ہے. لیکن اگر آپ کو یہ سب یاد بھی نہیں تو آپ کو جو پڑھنا ہے پڑھیے, اسلام آپ کو روکتا نہیں. پہلی رکعت میں سورہ اخلاص پڑھ لیجیے, دوسری رکعت میں سورہ فلق پڑھیے, تیسری رکعت سورہ ناس, کو مسئلہ نہیں, کیونکہ آپ کو یہ اگر 3 یاد ہے. لیکن جس کو یاد ہو اور چاہتا ہے کہ سنت کی اتباع کرے تو یہ اچھا ہے کہ وہ سورہ اعلیٰ, سورہ کافرون, سورہ اخلاص. لیکن یہاں ایک چیز واضح کر دوں, اس کے علاوہ بھی امام پڑھے تو اس میں کوئی حرج اور غلطی نہیں. ورنہ بہت سے لوگ آتے ہیں, ہاں تمہارا منہج غلط دکھ رہا تھوڑا, اس میں کیا ہے, پڑھ سکتا ہے آدمی. بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ ذرہ برابر سورہ بھی الگ ہوا تو بولتے تم نے گڑبڑ کی کچھ. تو بھی جو سہولت ہو قرآن کا, جو حصہ آسان ہو وہ پڑھے. لیکن کوئی اگر اتباع کرنا چاہتا ہے کہ نبی کیا پڑھتے تھے آپ سب یہ پڑھتے تھے, لیکن ضروری نہیں ہے, قرآن کا جو یاد ہے آپ کو پڑھ سکتے ہیں, تو آپ یہ پڑھتے. اور ایک روایت میں آتا ہے کہ آپ آخری رکعت میں سورہ اخلاص, سورہ فلق اور سورہ ناس تینوں کی تلاوت کیا کرتے تھے. اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے مسند احمد, نسائی اور ابن ماجہ کی روایت آتی ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم 3 رکعت وتر سے فارغ ہونے کے بعد سلام پھیرتے. سلام پھیرنے کے بعد 3 مرتبہ یہ الفاظ ادا کرتے سلام کے بعد, سبحان الملک القدوس. 3 بار یہ الفاظ ادا کرتے, سبحان الملک القدوس, سبحان الملک القدوس, سبحان الملک القدوس. یہ 3 بار پڑھتے ہیں. اور ایک روایت میں آتا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سبحان الملک القدوس 2 بار آہستہ پڑھتے اور تیسری بار تیز پڑھتے. مطلب جس کو حضرت عائشہ فرماتی ہم سن سکتے تھے, مطلب 2 بار پڑھتے سبحان الملک القدوس, سبحان الملک القدوس, سبحان الملک القدوس 3 بار. اور اس میں بھی آتا ہے کہ روایت میں جب آپ آخری بار تیز پڑھتے تو یوں پڑھتے کہ القدوس کو لمبا کھینچتے, سبحان الملک القدوس لمبا کھینچتے. تو یہ بھی طریقہ ہے. وتر پڑھ لیا آپ نے, اس کے بعد آپ سبحان الملک القدوس, سبحان الملک القدوس, سبحان الملک القدوس لمبا کھینچتے اس کو, یہ پڑھ سکتے. اسی طرح ایک روایت اور آتی دارقطنی کی, اس میں اضافی الفاظ یہ کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سبحان الملک القدوس کہنے کے بعد یہ بھی کہتے ہیں رب الملائکۃ والروح. سبحان الملک القدوس کا معنی ہوتا ہے پاک ہے وہ بادشاہ صاحب قدوس. ٹھیک, اسی طرح رب الملائکۃ والروح جو رب ہے فرشتوں کا اور جبرائیل کا, یہ بھی آپ اضافہ کیا کرتے تھے. تو اگر آپ کو یہ بھی پڑھنا ہے تو ہمارے پاس یہ عموماً ہر 4 رکعت تراویح کے بعد پڑھتے ہیں, اور بہت لمبا لمبا پڑھتے ہیں, اس میں اور بھی اضافہ ہے. ٹھیک ہے, لیکن یہ تو وتر کے بعد ثابت ہے. 3 بار سبحان الملک القدوس, 2 آہستہ 1 تیز, اور آخر کا کھینچتے ہوئے ذرا لمبا کرتے ہوئے قدوس. ٹھیک ہے, اس کے بعد رب الملائکۃ والروح, یہ بھی آپ اس کے ساتھ اضافہ